बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वेलकम टू यूस वीज़ा अपडेट्स। कैसे हैं आप लोग? आज जो मेरा टॉपिक है वो है एफआरसी की ज़रूरत और अहमियत इंटरव्यू के लिए। इस टॉपिक को मैं मज़ीद एक्सप्लेन करूँगा अपने एक रीसेंट इंटरव्यू के ज़रिए। F4 का इंटरव्यू जो रिसेंटली एक हुआ और उसमें एफआरसी के मामला क्या पड़ा और क्या सब कुछ हुआ वो डिस्कस करूँगा। और काइंडली वीडियो को पूरा सुन लीजिएगा ताकि आपको भी बहुत सी बातें क्लियर हो जाएं। तो बेसिकली बात कर लेते हैं कि एफआरसी है क्या। एफआरसी है फैमिली रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट। ये नादरा की से आपको मिल जाता है। वहाँ पे आप फैमिली को अपना रजिस्टर करवाते हैं एफआरसी के लिए, तो आपको एक सर्टिफिकेट हासिल होता है। इसको आप फैमिली ट्री भी कह सकते हैं इस लिहाज से कि इसमें आपके पहले माँ बाप की तस्वीर और उनकी इंफॉर्मेशन होती है और फिर उनकी औलाद की तस्वीरें होती हैं और उनकी इन बारे में इंफॉर्मेशन होती है। तो बेसिकली एक फैमिली कंपोजिशन के लिए इस्तेमाल होता है, या यूं कहें कि ये एक रिकॉर्ड है होल्डर फैमिलियल रिलेशनशिप का। यानी एक रिलेशनशिप जो है वो खून का हो सकता है, यानी ब्लड रिलेशनशिप जैसे वालिदैन और बच्चों का, बहन भाइयों का। इसके अलावा ये रिलेशनशिप जो है ये अडॉप्टेशन का भी हो सकता है और बाय मैरिज के भी हो सकते हैं। अच्छा, एफआरसी किसी को भी मिल सकता है नादरा से, मगर इसका असल इस्तेमाल जो होता है ना वो वीज़ा के लिए होता है। जो बाहर जाना चाहता है वो इसको इस्तेमाल करता है। ये एक फैमिलियल टाई के तौर पे इस्तेमाल होता है। जैसे अगर आप F1 के केस देखें या इस तरह के जो और विजिट वीज़ा वालों के देखें, तो ये इस्तेमाल किया जाता है एफआरसी कि भाई हम मुल्क से बाहर जा रहे हैं मगर हमारे ये एफआरसी है, ये हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं जो पाकिस्तान में हैं और हमें हर हाल में उनके लिए अपने मुल्क जो है वो वापस लौट के आना है। हम आपके मुल्क में परमानेंट रहने नहीं जा रहे। दूसरी तरफ अगर हम इमिग्रेशन के लिए देखें तो इमिग्रेशन में एफआरसी इस्तेमाल होता है कि हमारे बहन भाई या माँ बाप जो हैं वो मुल्क से बाहर हैं और हम उनको उनके पास जाना चाहते हैं और वहाँ हम इकट्ठा होना चाहते हैं। तो एफआरसी जो है वो आपका एक टाई फैमिली के साथ एक रिलेशनशिप जो है वो शो करता है, इसलिए जो है वो इसकी बहुत ज़रूरत होती है। वही बात हो गई कि एक पहचान है, बल्कि एक लिंक है आपका आपकी फैमिली के साथ। ठीक है, जिस तरह दरख्त है उसकी शाखें हैं, उनके साथ जो लिंक होगा तो वो एफआरसी जो है वो सारा का सारा शो करेगा। और काउंसलर ऑफिसर जो है वो इसको देख के मज़ीद सर्टनली इसको देख के सेटिस्फाई भी होते हैं। अच्छा, इंटरव्यू के लिए जब आप जाते हैं तो वहाँ एक शख्स इंटरव्यू से पहले आपसे एक फ़ाइल बनवाएगा और मुख्तलिफ़ किस्म के डॉक्यूमेंट्स को कहेगा कि इसको यहाँ पे इस फाइल में जमा कर दो। तो उन डॉक्यूमेंट्स में एफआरसी भी शामिल होता है। इसको हम एलोबरेट कर लेते हैं, मज़ीद एक्सप्लेन कर लेते हैं उस इंटरव्यू के ज़रिए से जो एक रीसेंट इंटरव्यू हुआ है F4 का। अच्छा, ये फैमिली गई वीज़ा लगवाने, F4 वीज़ा था इनका। इंटरव्यू के दिन सर्टनली हर बंदे के दिल की धड़कनें तेज़ हो रही होती हैं, तो कुछ इनके साथ भी यही हाल था। और इनके दिल की धड़कनें क्यों तेज़ थी उसकी वजह ये थी कि इनके पास एफआरसी नहीं था। चलें, यहाँ मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि इनके पास एफआरसी क्यों नहीं था। उसकी एक वजह थी, कुछ तो मैं आगे जाके डिस्क्लोज करूँगा आपके साथ, और कुछ एक वजह ये है कि उनका जो भाई था जिन्होंने उनके लिए पिटीशन अप्लाई की थी यूएस से, तो उन्होंने बिल्कुल जब इनके इंटरव्यू को वक्त करीब आया, ठीक है, तब जाके उन्होंने नादरा से टाइम लिया वहाँ पर और अपॉइंटमेंट बुक की और वहाँ पे जाके अपना पास आईडी कार्ड बनवाया जो अब बायोमेट्रिक चलता है, रिन्यू हुआ हुआ नया। उनके पास तो बहुत पुराना था, वो उन्होंने बनवाया। तो इनके इंटरव्यू तक वो प्रिंट होके ही नहीं आया। जब आईडी कार्ड ही प्रिंट होके नहीं आया तो एफआरसी बनने का सवाल ही पैदा नहीं होता, क्योंकि एफआरसी बनवाने के लिए अगर आप 18 साल से ज़्यादा के हैं तो आईडी कार्ड का होना जो है वो मस्ट है। अच्छा, तो अब ये था कि इनके पास वजह ये थी एफआरसी के ना होने की। अब ये दिल में डर लेके वहाँ पहुँचे, मगर सब कुछ अल्लाह के हवाले करके, जो कि हम मुसलमानों का ही अकीदा है और हम ऐसा ही करते हैं।
تو گئے ہیں وہ جی شٹل میں بیٹھے ہیں، کہتے ہیں کہ جی شٹل کا تو ایک بندے کا کرایہ ہی 3,000 کا تھا جبکہ 5 منٹ کا راستہ تھا، کیا کہہ سکتے ہیں۔ وہاں پہنچے، ان سے کہا گیا کہ جو کچھ یہاں یہ سامنے آپ کے لکھا ہوا ہے لسٹ میں، تو آپ یہ چیزیں اس فائل میں ڈال دیں۔ اس میں تھا برتھ سرٹیفکیٹ اپنا ڈالیں، اپنے بچوں کا ڈالیں، برتھ سرٹیفکیٹ پٹیشنر کا ڈالیں، اپنا میرج سرٹیفکیٹ ڈالیں نادرا کا، اور پرنسپل اپلیکنٹ جو ہے وہ اپنا پاسپورٹ ڈالے اور ایف آر سی ڈال دیں۔ اب انہوں نے تو دیکھا تو ان کے تو ہوش اڑ گئے، ایف آر سی کہاں سے لائیں جی اب ہم، یہ تو گھبرا گئے، مگر انہوں نے باقی ساری چیزیں ڈالی، ایف آر سی کو رہنے دیا، اور یہ لوگ بیٹھ گئے وہاں پہ اپنی باری کا انتظار کرنے۔ اسکرین پہ ان کا نمبر آیا تو ایک پاکستانی سے ان کا ٹاکرا ہوا وہاں پہ، اس نے ان کے ڈاکومنٹس دیکھے تو اس سے کہا کہ ایف آر سی نہیں رکھا آپ نے یہاں پہ، تو اس فیملی نے بتایا کہ جی ہمارے پاس وہ ٹوکن ہے کہ جو ہمارے بھائی نے وہاں لیا ہوا ہے، انہوں نے آئی ڈی کارڈ بنوانے کو دیا ہوا ہے، ابھی تک ان کا آئی ڈی کارڈ بنا نہیں، اس لیے ہم ایف آر سی بنا نہیں سکے۔ تو آگے سے وہ شخص کہنے لگا مجھے اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے، مجھے یہ ٹوکن نہیں چاہیے، مجھے ایف آر سی چاہیے۔ انہوں نے کہا دیکھیں ہم آپ کو ڈومیسائل دکھاتے ہیں اپنے بھائی کا اور اپنا پاکستانی، انہوں نے کہا قطعاً ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں آپ اور بھی کچھ بتا سکتے ہیں جو ہم آپ کو دے سکیں، تو انہوں نے کہا اچھا چلو ایسا کرو مجھے پاسپورٹ دکھاؤ اپنے بھائی کا۔ انہوں نے اس کی اپنے بھائی کے پاسپورٹ کی فوٹو کاپی لائی ہوئی تھی، باقی تو انہوں نے ہر ڈاکومنٹ جو ریکوائرڈ تھے وہ سب کے سب اپنے پاس رکھے ہوئے تھے، ایون واٹس ایپ پہ جو ان سے باتیں ہوتی تھیں اور پرانی پکچرز، ہر چیز کا ریکارڈ انہوں نے اپنے پاس رکھا ہوا تھا۔ تو انہوں نے وہ پاسپورٹ کی پکچر جو ہے وہ ان کو دی، انہوں نے کہا، اور دل میں سوچا چلو جی کچھ تسلی ہوئی، مگر ساتھ ساتھ دل میں سے یہ بھی سوچا کہ ایک گھر جانے کے لیے تیار ہو جائیں ریفیوزل لے کے۔ اچھا اب انٹرویو کی باری آئی اور ان سے سوالات شروع ہوئے، کس کے پاس جا رہی ہیں آپ، ان کا نام کیا ہے، کون سی اسٹیٹ میں رہتے ہیں وہ وہاں کب گئے تھے، آخری بار پاکستان کب آئے تھے۔ یہ سب کچھ پوچھتے ہوئے نا جو ویزا آفیسر ہے اس کی نظر صرف اور صرف کمپیوٹر کے اوپر تھی، اور انہوں نے تاریخ بتائی تو فلانی ڈیٹ کو جی وہ لاسٹ ٹائم پاکستان آئے تھے، تو بولے یعنی کہ ان کو 18 سال ہو چکے ہیں پاکستان آئے ہوئے۔ تو انہوں نے کہا جی، تو انہوں نے کہا کہ جب وہ 18 سال سے پاکستان نہیں آئے تو آپ ان سے رابطہ کیسے رکھتے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ٹیلی فونک رابطہ ہوتا ہے ہمارا، واٹس ایپ پہ ویڈیو کال ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا اچھا کب؟ انہوں نے کہا تقریباً روز ہی ہو جاتی ہے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر اس نے مزید کچھ کوسچنس کیے ان کے گھر کے بارے میں کہ ان کے گھر میں کون کون ہے، ان کے بچے ہیں تو بچے ڈپینڈنٹ ہیں یا انڈیپینڈنٹ ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ کا ایف آر سی کہاں ہے؟ انہوں نے پھر بتایا کہ جی اتنے عرصے سے چونکہ وہ پاکستان نہیں آئے تھے، یہ وہ دوسری بات تھی جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ اتنے عرصے سے جو وہ پاکستان نہیں آئے تھے تو ان کا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا ہوا تھا، جو نیا بایو میٹرک ہے انہوں نے نہیں بنوایا تھا دوسرا، تو اب وہ بننے کے لیے دیا ہوا ہے کیونکہ وہ پرنٹ ہو کے نہیں آیا ہمارے پاس، تو اس لیے ہم نے وہ پاسپورٹ نہیں بنوایا۔ اور ساتھ ساتھ دل میں دعا کرنے لگے کہ یا اللہ اس شخص کے دل میں ہمارے لیے رحم ڈال دے، اور اللہ نے بھی ان کی بات سن لی اور اس شخص کے دل میں رحم ڈال دیا۔ وہ کہنے لگا ویزا آفیسر کہ چونکہ آپ کا پٹیشنر 18 سال سے پاکستان نہیں آیا تو ہم چلیں آپ کو ایف آر سی کے معاملے میں تھوڑی چھوٹ دے دیتے ہیں، باقی آپ کے سارے ڈاکومنٹس سارے پتہ ان کے کمپلیٹ تھے، ان کے پاس ہر چیز تھی، ہر چیز اپلوڈڈ تھی، کوئی بھی چیز جو تھی وہ کم نہیں تھی، اور ان کے انٹرویو کو ظاہر بات ہے وہ میچ کر رہے ہوتے ہیں جو ان کے اسکرین پہ آ رہا ہوتا ہے سارا کچھ، وہ سب کچھ صحیح تھا، پراپر اپلوڈڈ تھا، اس لیے ان کو اس چیز کی چھوٹ مل گئی، لکی تھے۔ ورنہ آپ یہ سوچیں ذہن میں رکھیں کہ ہر شخص ایک تو لکی نہیں ہوتا، بعض اوقات وہ ویزا آفیسر کیا سوچ رہا ہے، کیا اس کے ذہن میں چل رہا ہے، اس کو ہم گارنٹیڈ کچھ نہیں کہہ سکتے، ٹھیک ہے۔ تو جو بیسک چیز تھی شروع میں نے آپ کو بتائی کہ ایف آر سی کی امپورٹنس کتنی ضروری ہے،
تو ان کے پاس تو ایک ریزن بن گیا 18 سال سے پاکستان نہ آنے کا اور آئی ڈی کارڈ نہ بنوانے کا، ورنہ ایف آر سی جو ہے وہ بے حد ضروری ہے۔ سو یقیناً آپ نے اس انٹرویو کے ذریعے بھی ایف آر سی کی امپورٹنس کو جان لیا ہوگا کہ ہر حال میں وہاں پر مانگا جاتا ہے اور آپ کے پاس ہونا جو ہے وہ بے حد ضروری ہے۔ اور اس کے علاوہ برتھ سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ سارے آپ کے نادرا سے ہی ہوں، میرج بھی آپ کا نادرا سے ہو، یہ ساری چیزیں ہوئی ہوں، اور ایون آپ کا جو پٹیشنر ہے اس کا جو برتھ سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی نادرا سے ہوا ہو، یہ ساری چیزیں بنی ہوئی ہوں گی انشاءاللہ، تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اجازت دیجیے، خدا حافظ۔